السلام علیکم ناظرین، پاکستان بمقابلہ ویسٹ انڈیز سیریز کا پہلا میچ کب، کتنے بجے اور کہاں پر کھیلا جائے گا اور پاکستانی ٹیم کے اسکواڈ میں کون سی تبدیلیاں کی جائیں گی، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ نے اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا جلدی سے یار ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ مزید ویڈیوز آپ تک ہر وقت بر وقت پہنچتے رہیں۔ فرینڈس، پاکستان بمقابلہ ویسٹ انڈیز سیریز جو ہے بنگلہ دیش سیریز کے بعد جو ہے فوراً شروع ہو جائے گی، اسی منتھ جو ہے شروع ہو جائے گی۔ پاکستان بمقابلہ ویسٹ انڈیز سیریز کا پہلا ٹی ٹوینٹی میچ جو ہے 13 دسمبر کو کھیلا جائے گا۔ یہاں پر پاکستانی ٹیم میں دو تبدیلیاں نظر آ رہی ہیں کہ یہ کی جا سکتے ہیں، ایک تو احمد شہزاد کو موقع مل سکتا ہے، دوسرا جو ہے شرجیل خان کو موقع مل سکتا ہے۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کا پہلا ٹی ٹوینٹی میچ 13 دسمبر کو رات 8 بجے کھیلا جائے گا اور یہ میچ جو ہے نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں کھیلا جائے گا۔ اگر آپ اس میچ کو لائیو دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ جو ہے دراز ایپ سے اس میچ کو لائیو دیکھ پائیں گے۔